اس پورے کلام میں مجھے آپ حضرات سے بس یہ ایک لفظ چاہیے، کمال آیا۔ کیا کہیں گے؟ بولیے بولیے، کیا کہیں گے؟ اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے میرے رسالہ آیا کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے میرے رسالہ آیا کمال آیا، جو ہجرے تہبا میں یاد بن گئے، جو ہجرے تہبا کے تیرے نب پر، جو حق میں امت کے تیرے